बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मुफ्ती इमरान खटखेलवी। कराची में मुफ्ती ज़रवर अली ख़ान साहब रहमतुल्लाहि अलैह उसका मदरसा है अहसन उलूम। उसमें एक वाक़या पेश आता है। उस मदरसे के मोहतमिम मुफ्ती अनवर शाह साहब जो मुफ्ती ज़रवर अली ख़ान साहब के बच्चे हैं, बच्चे पर बहुत ज़्यादा तशद्दुद करते हैं। उसकी वीडियो भी वायरल होती है। पहले आप वीडियो देखिए, फिर बात करते हैं। खोलो अपना, इन हिमात से सुनो। ये शान को उठाओ, पीछे खड़ा करो इसको जल्दी। इसके इमामा किधर है? हाँ, जरा एक थप्पड़ रख के दो इसको। कोई नर का बच्चा है उधर? है सूफी? शाबा शाबा उठो, खड़े हो जाओ। अल्लाह, सब्र करो यार, तुम लोगों का इलाज करना पड़ेगा। अभी मैं करवा दूं। तुम लोग अब बात में मजबूर हो गया हूं, बातों से मानते ही नहीं हो तुम लोग, ठीक है ना? तो अब जो नोट के जरिए सोना खरीदेगा, डंडा ले आइए इधर जल्दी, डंडा ले आओ। सब्र करो, तुम्हें मैं बताऊं, मेरी शराफत से गलत फायदा उठा रहे हो तुम लोग। तो अब जो सोने के बदले लेन देन करेगा तो वो जायज है, समझे? एक शरारती बैठा है जाली की टोपी में, ये सामने बैठा हुआ है। हाँ, इसको खड़ा करो, इसको लगाओ, 10 डंडे लगाओ, इसको याद करे। शाबा, तुम्हें पता चले हम मजाक करते हैं क्या? ये वो बदबख्त आदमी है जो सुन्नत रसूल का मुनकिर है। शुक्र करो हम तुझे कुफर की तरफ नहीं लेके जा रहे। लगा अब्दुल्ला, इसको ऐसा लगाओ कि मजा आ जाए। हाँ शाबाश, ये हुई ना बात, बिल्कुल। तब पता हो लगी। सब्र होगा। तुम्हें मजाक लगता है जो मैं बातें करता हूँ। ये हजरत वालिद साहब की सुन्नत पे आज ये भी अमल हो गया, इंशाल्लाह आगे भी होगा। कि क्लास के दौरान ने जल्लाद को बुलाया और हद नाफिज हो गई। समझ में बात? ये है तरीका इसका। जी छोड़ो उसको, तुम लोग क्या कर रहे हो, मेरी बात सुनो। अब्दुल्ला, ये 10 डंडे तो ये नहीं छोड़ सकता। अब तो ये तो हमारी मर्जी है कि तुम पढ़ोगे या नहीं पढ़ोगे। अभी तो तुम हमारे इख्तियार में हो ना, बाहर निकलो फिर नहीं पढ़ो। अब्दुल्ला, इसको लेके जाओ दफ्तर निजामत में, उनको बता दो कि इस तरीके से ये चल रहा है, जरा इसका इलाज कर ले। हाँ ले जाओ, उसको ले जाओ। हाथ लगाए ना तो फिर मैं देखता हूं इसको। शाबाश, चलो। और नाजिम साहब को बोलो निशान इबरत बनाए इसको। अच्छा जी। दुआ। ये तालिब इल्म ने जिस तरीके से बदतमीजी की दुआ करें, अल्लाह ताला इसको तमाम जिंदगी जलील कर दे। आमीन बोलो। तुम लोग कैसे बेगैरत लोग हो, और अल्लाह ताला इसको, इसकी जिंदगी को कुत्ते से बदतर कर दे। आमीन। और अल्लाह ताला इस किस्म के गंदे लोगों से हमें और तमाम लोगों को महफूज रखे। आमीन। इस वीडियो को देखने के बाद जो तकलीफ आप महसूस कर रहे हैं, मैंने भी इसी तरह तकलीफ महसूस की थी। मुझे बहुत बुरा लगा था। लेकिन अब बहरहाल, अब तो मुफ्ती अनवर शाह साहब ने माफ़ी भी मांग ली, तालिब इल्म ने माफ़ भी कर दिया और उसकी वीडियो भी शाया हो गई है। लेकिन तब भी कुछ गुजारिशात कर दी है, क्योंकि इसमें अगर सिर्फ माफ़ी हो तो माफ़ी तो ठीक है, अच्छी बात है। ऐसे नहीं कि माफ़ी कोई नाकाफ़ी है, माफ़ी काफ़ी है। लेकिन वहाँ जो कुछ उमूर ज़ेर बहस आया और कुछ उमूर सामने आया, उसकी इस्लाह, ताकि फ्यूचर में इस तरह दूसरे असतिज़ा कराम हैं, मदारस वाले हैं या घरेलू में वालिदैन हैं, वो इसका लिहाज करें और इस तरह की गलती न करें, क्योंकि तरबियत का मामला है, बड़ा अहम मामला है। सबसे पहले तालिब इल्म जो ज़ियाउल हक नाम का है और शायद जोब साइड के बलूचिस्तान साइड का है, उसको मैं सलाम पेश करूँगा। उसने यकीनन तालिब इल्मी का हक अदा कर दिया। शायद उसी वक्त, जिस वक्त उसको मार बेचारे को लग रही थी, उससे शायद थोड़ी बड़ी बदतमीजी इधर उधर की बातें हुई हों, लेकिन बाद में इस तालिब इल्म ने कहीं पर भी, किसी प्लेटफार्म पर भी बदतमीजी नहीं की, उस्ताद के ख़िलाफ़ एक बात तक नहीं की, और यहाँ तक कहा कि भाई उस्ताद ने जो कुछ किया ठीक किया, मैं इसका मुस्तहिक था। तो मतलब एक बात उसने गवाह नहीं की उस्ताद के ख़िलाफ़। यकीनन तालिब इल्म उस्ताद का जो रिश्ता है हमारे यहाँ, और आपस में जो मोहब्बत और एहतराम का रिश्ता है, ये हमारा वर्सा है, हमारी विरासत है। तो इसने वाकई कमाल की शागिर्दी की, बहुत अच्छा काम किया। यकीनन इस पर दिल खुश होता है। वालिदैन का रिश्ता, उस्ताद का रिश्ता, आपस में मोहब्बत का रिश्ता होता है, अदब और एहतराम का रिश्ता होता है। तो ये काबिल सताइश है। लेकिन उनके उस्ताद मोहतरम मुफ्ती अनवर शाह साहब से जो उमूर सरजद हुए और जो काम उनसे सरजद हुए, उस पर यकीनन मैं तनकीद तो नहीं करूँगा, लेकिन बतौर इस्लाह की ज़रूर कहूँगा
کہ کافی سارے کام غلط سرزد ہوئے. نمبر 1، انہوں نے بددعائیں دی آخر میں، جو جیسا ویڈیو میں سامنے آ رہا ہے. اور یہ کسی طریقے سے بھی قابل قبول نہیں طریقہ کہ بھی آپ شاگرد کو کام ہو جانے کے بعد تسلی سے بیٹھ کر حدیث کے کمرے میں ہیں، بخاری شریف سامنے ہے اور حدیث کا درس ہو رہا ہے، اور آخر میں اینڈ میں سب سے آمین بھی کھلوا رہے، بددعا بھی دے رہے. انتہائی غلط طریقہ ہے. کیا مفتی انور شاہ صاحب اپنے بچوں کے ساتھ اس طرح کرتے کہ بھی کہ ان کو بددعائیں دے تسلی میں بیٹھ کے، قرآن اور حدیث پڑھا کے؟ یا کبھی ان کے والد محترم نے کبھی اس طرح کیا کہ اپنے بچے کو اس طرح بددعائیں دی ہوں؟ تو کیا سمجھا اپنے شاگردوں کو؟ آپ کی شاگرد آپ کی اولاد کی طرح نہیں ہے کہ آپ تسلی سے بیٹھ کر طلباء سے بھی کریں، بددعاؤں پر آمین کہو؟ تو بہرحال یہ انتہائی غلط حرکت ہے، اس طرح نہیں ہونا چاہیے. اور کوئی بھی استاد اس طرح کا کام کرنے سے 1000 بار سوچے پہلے اور نہ کرے. دوسرا یہ کہ بچے کو کسی اور سے مروانا، مطلب ڈنڈا کسی اور کے ہاتھ میں دے کر اس سے مارنا، یا کسی دوسرے کو حکم دینا کہ مارو اس کو، یہ بھی غلط طریقہ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بھی شاید ان دو بچوں کے آپس میں لڑائی ہو جائے، بعد میں مسئلہ کھڑا ہو جائے، یا ان کی آپس میں پہلے سے کوئی خفگی ہو اور اس کے اظہار ضیاء الحق طالب نے خود کیا بھی، اور وہ سارا غصہ اس پر نکال دے. تو بھی آپ کا مقصود تو سزا دینا تو ہے ہی نہیں، تکلیف دینا ہے ہی نہیں. آپ کا مقصود تو تنبیہ ہے، آپ کا مقصود تو اصلاح ہے. اصلاح آپ ایک دو تپڑ مار کے بھی کر سکتے ہیں، یا کسی اور طریقے اختیار کر کے بھی کر سکتے ہیں. تو کسی دوسرے سے مارنے کا حکم دینا یہ بھی اچھا طریقہ نہیں ہے، غلط طریقہ ہے، اس کے نتائج برے ہوتے ہیں. تیسرا کہ استاد محترم کا یہ کہنا کہ بھئی 10 ڈنڈے مارو اور کھینچ کے مارو تاکہ مزہ آ جائے. استغفر اللہ، شرم آنی چاہیے اس بات پر. ان کو شرم آنی چاہیے کہ استاد کا یہ رویہ 10 ڈنڈے مارنا کہاں جائز ہے، اور پھر کھینچ کے مارنا کہاں جائز ہے؟ بھائی ڈنڈے مارنا تو طالب علم کو والدین کی شرط کے ساتھ جائز ہے، اور وہ بھی مارنے کی حدود شریعت میں مقرر کی ہے. پہلے تو ڈنڈے کی استعمال ہی غلط ہے، استعمال بنا کرے نہیں ڈنڈا. لیکن اگر بامر مجبوری سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے کرے بھی صحیح، تو والدین سے اجازت بھی شرط ہے. اور دوسرا 3 سے زیادہ بھی نہ مارے، ایک جگہ پر بھی نہ مارے، اتنا شدید نہ مارے کہ وہ قابل برداشت ہو. یہ بھی ضروری ہے، قابل برداشت ہو، برداشت سے باہر نہ ہو. ادھر تو تعلیم چارہ خود کہہ رہا ہے حضور مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا، تو قابل برداشت ہو. اور یہ تو اتنا سخت مانا کہ اس پر نشان پڑ جائے، یا کوئی ہڈی ٹوٹ جائے، یا کوئی اور نقصان ہو جائے، یا دل تک اثر چلا جائے. یہ تو یار شرع حرام ہے، اس کی تو اجازت کہاں سے آپ کو؟ اتنے بڑے مسند پر بیٹھے ہوئے کچھ تو یار لحاظ کیا کرو، اور کچھ تو اصول پڑھ لیا کرو. اور تو کچھ نہیں تو اپنے اکابر جو بڑوں کے جو اصول ہیں مدارس کے حوالے سے، طلباء کے حوالے سے، وہ پڑھ لیا کرو تاکہ اس طرح کی نوبت ہی نہ آئے. اور 5واں یہ کہ بھئی غصے کی حالت میں، جیسے آپ غصے کی حالت میں سارا غصہ اس پر نکال رہے ہیں، اور شاید اس کا اظہار بھی انہوں نے کیا کہ پہلے سے یہ تدابیر اور مطلب جو مدرسے میں وہ ہدایت دی جاتی ہیں اور ہر ادارے میں دی جاتی ہے، انتظامی امور ہوتے ہیں، تو اس میں کوتاہیاں ہو رہی تھی، اور وہی سارے اس وقت شکایت آ رہی تھی، کان بھرے پڑے تھے، تو یہ فوراً اس کا واقعہ سامنے پیش آیا. البتہ مفتی انور شاہ صاحب نے یہ بات ٹھیک کی کہ مجھے لگا کہ موبائل یوز کر رہے ہیں. بہرحال درست ہے، وہ کہہ رہا میں سو رہا تھا. دونوں باتیں میں خیر وہ تضاد نہیں ہے. انہوں نے یہ سمجھو کہ موبائل یوز کرے نیچے دیکھ کر، وہ بیچارہ سوئے پڑا ہو، تو اس نے مجبوری بیان کر دی کہ رات کو میں مزدوری کرتا ہوں. بہرحال غصے کی حالت میں سزا بالکل استاد نہ دے. غصے کی حالت میں، کیونکہ غصے کی حالت میں اعتدال نہیں رہتا، وہ جو میاں نروی ہوتی ہے، جو تربیت مقصود ہے، وہ نہیں رہتا. انتقام نکالنا، غصہ ٹھنڈا کرنا مقصد بن جاتا ہے، تو پھر اس میں وہ انصاف نہیں رہتا، وہ اعتدال نہیں رہتا. اس لیے غصے کی حالت میں سزا دینا ہی نہیں چاہیے. بہرحال یہ میرے کچھ گزارشات تھی. ہاں آخر میں بھی بتانا چاہوں گا کہ جو مشہور ہوا پڑا نا کہ استاد کی مار جہاں لگتی ہے وہاں جہنم کیا گھر ہے، اور لوگوں نے مار کے جواز کے لیے دلیل بنایا ہوا ہے، تو ایسی کوئی حدیث نہیں ہے بھیا، کوئی حدیث ایسے نہیں ہے. ہاں، اور استادوں کو شاید میری اس باتوں سے شکایت بھی ہو کہ بھئی کچھ تو گورنمنٹ ہے، اور ادھر سے مفتیان کرام علماء کرام بھی سامنے آ گئے کہ مار ٹھیک نہیں ہے.
اور پھر وہ کہتے کہ بھئی استاد کے آپ نے ہاتھ پاؤں باندھ لیے. بھئی کہاں باندھے؟ اگر آپ کو تربیت کا صرف ایک ہی طریقہ آتا ہے تو پھر خدا را تربیت کے اور طریقے بھی سیکھیے، کیونکہ آپ کو تربیت کا صرف ایک طریقہ آتا ہے کہ مار کٹائی. اب ظاہر بات ہے اور طریقے تو آپ کو آتے نہیں ہیں، تو آپ دوسرے طریقے سیکھیے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ دوسرے طریقے بھی ہیں. کراچی چلے جائیے، کسی بڑے بڑے مدارس چلے جائیے، وہاں طریقے الگ ہیں، تو اس کے طریقے اور بھی ہیں، صرف ایک طریقہ نہیں ہے جو آپ نے سمجھا ہوا ہے. بہت مہربانی، شکریہ، اللہ حافظ.